لہد میں اتار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لہد میں اتار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، میلاد مصطفیٰ ہے خدا خود ہی مناتا، میلاد مصطفیٰ ہے خدا خود ہی مناتا، میلاد مصطفیٰ پر میری جان وار دو، میلاد مصطفیٰ پر میری جان وار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لہد میں اتار دو، ماں کے کتاب تیرے تم میں بولے بلال یو، ماں کے کتاب تیرے تم میں بولے بلال یو، جائے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ فرماتے ہیں، ہاں عشق نبی، عشق نبی میں مجھے کو سزا بار بار دو، عشق نبی میں مجھے کو سزا بار بار دو، یہ آرزو کہ دعائیں ہزار دو، میں بھی حضور آپ کے در کا فقیر ہوں، میں بھی حضور آپ کے در کا فقیر ہوں، اپنے کرم کی بھیک، اپنے کرم کی بھیک مجھے بار بار دو، اپنے کرم کی بھیک مجھے بار بار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، دیکھا ابھی ابھی ہے نظر سے جمال یار، دیکھا ابھی ابھی ہے نظر سے جمال یار، اے موت مجھ کو تھوڑی سی مہلت ادار دو، اے موت مجھ کو تھوڑی سی مہلت ادار دو، یہ آرزو نہیں کہ دعائیں ہزار دو، پڑھ کر نبی کی نعت لہد میں اتار دو. السلام علیکم. ناظرین جیسا کہ جانتے ہیں آپ، نعت محفل کا پروگرام لے کر سی سی این پہ علماء مصطفیٰ سوسائٹی کی ٹیم موجود ہے. آئیے کالر کو شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.
जी कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कश्मीर से बात कर रहा हूँ जी। अपनी फरमाइश बताएं। सरवरे अंबिया ताजदारे हरम, बहुत प्यारी सी मीठी सी फरमाइश की, बहुत बहुत शुक्रिया। खैर मकदम करते हैं आपका नाते महफिल प्रोग्राम में कॉल करने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारा प्रोग्राम देखते रहिए आप, हमारा प्रोग्राम कैसा लगता है आपको? माशाल्लाह अल्लाह सलामत रखे आपको ये तमाम घर वालों को। इंशाल्लाह कॉल करते रहिए, ऐसी अपनी फरमाइश बताते रहिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टीम आपको प्यारी सी मिट्टी सी आवाज़ में नाते शरीफ सुनाते रहेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए, खैर मकदम करते हैं आपका। आइए कॉलर को शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत बहुत शुक्रिया इमरान साहब कॉल करने के लिए, खैर मकदम करते हैं महफिल नात प्रोग्राम में आपका। जी अपनी फरमाइश बताएं। जी जी बहुत बहुत शुक्रिया इमरान साहब कॉल करने के लिए, इंशाल्लाह जल्द से आपकी फरमाइश जरूर लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया जी जी शुक्रिया जजाक अल्लाह खैर। आइए इंशाअल्लाह ताला हाथों हाथ फरमाइश लेंगे, इंशाअल्लाह ताला जो इमरान साहब की फरमाइश है इंशाअल्लाह उसके बाद कालों का सिलसिला जारी रहेगा। खादिरी आस्ताना सलामत रहे, खादिरी आस्ताना सलामत रहे, मुस्तफा कागराना सलामत रहे, मुस्तफा कागराना सलामत रहे, कादिरी आस्ताना सलामत रहे, मुस्तफा सलामत रहे। पल रहे है जहां से ये दो जहां, पल रहे है जहां से ये दो आस्ताना सलामत रहे, वो सही आस्ताना सलामत रहे, बोल कादिरी आस्ताना सलामत रहे, मुस्तफा का घराना सलामत रहे। हुक्म था के अदा नमाज़े पचास, हुक्म था के अदा नमाज़े पचास, हुक्म था के पचास। या रसूलल्लाह आपका आना जाना सलामत रहे, आपका आना जाना सलामत रहे, कादिरी आस्ताना सलामत रहे, मुस्तफा का घराना सलामत रहे। इतरते फातिमा पर उजागर निसार, इतरते फातिमा पर उजागर निसार, इतरते फातिमा पर उजागर
جاگر نثار سیدا عابدہ زاہدہ طاہرہ فاطمہ کا گھرانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے قادری آستانہ سلامت رہے مصطفیٰ کا گھرانہ سلامت رہے سلامت رہے. السلام علیکم. آئیے کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جناب اپنی فرمائش بتائیں. جی آپ کی آواز برابر نہیں آ رہی, فرمائش بتائیں اور ایک بار. فاطمہ زہرا کی چادر پرانی ہو نہیں سکتی. انشاءاللہ. کوئی اور دوسری فرمائش؟ جی انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. خیر جی جی بہت بہت شکریہ بھائی کال کرنے کے لیے. خیر مقدم کرتے ہیں آپ کو محفل نعت میں. آئیے انشاءاللہ ناظرین ایک تھوڑا مختصر سا بریک لیتے ہیں. انشاءاللہ اس کے بعد پھر ہاتھوں ہاتھ آپ کے روبے روب ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ. ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں, اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ کے روبے روب ہوں گے. السلام علیکم. مولایا صلی وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. مولايا صلي وسلم. مولايا صلي وسلم دائماً أبداً على حبيبك خير الخلق كلهم. مولايا صلي. ملاپ فرنیچرز کی پیشکش 50% ڈسکاؤنٹ سیل. 11,000 کا سوفا سیٹ صرف 5,500 میں. 21,000 کا ڈائننگ ٹیبل صرف 10,500 میں. 4,700 کا دیوان صرف 2,350 میں. اور یہی نہیں ملاپ فرنیچر پر اس کے علاوہ کمپلیٹ میرٹ سیٹ پہ 40% ڈسکاؤنٹ حاصل کیجیے. ₹45,000 کا کمپلیٹ میرٹ سیٹ وتھ باکس صرف ₹27,000. پراپرائٹر حافظ سلطان اشرف. بکنگز کھلی ہیں, چلے آئیے ملاپ فرنیچرز اپوزٹ گورنمنٹ سٹی ماڈل ہائی اسکول چادر گھاٹ حیدرآباد. برانچ اپوزٹ مووی پلانٹ بسائڈ چار مینار بس اسٹینڈ تائبہ مارکیٹ حیدرآباد. نیو مدینہ جونیئر اینڈ ڈگری کالج افیلیٹڈ ٹو بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ عثمانیہ یونیورسٹی شہر حیدرآباد کا ایک جانا مانا نام. نیو مدینہ جونیئر اینڈ ڈگری کالج سی سی بائی پی سی ایم پی سی ڈگری میں بی کام جنرل اینڈ کمپیوٹرز بی بی اے بی ایس سی نیوٹریشن میں داخلوں کے لیے ملاقات کریں. لڑکے اور لڑکیوں کے لیے علیحدہ بلڈنگ, بہترین کلاس رومز, ماڈرن سائنس لیب, کمپیوٹر لیب, اسٹرکٹ ڈسپلن, قابل تجربہ کار لیکچررز کی نگرانی میں تعلیم, 100% اسکالرشپ. نیو مدینہ جونیئر اینڈ ڈگری کالج شالی بنڈا مہدی پٹنم اور ٹولی چوکی حیدرآباد. سب حلیموں میں حلیم پستہ ہاؤس کی ہے حلیم. سب حلیموں میں حلیم پستہ ہاؤس کی ہے حلیم. اصلی گھی گوشت کا ذائقہ تمام, حلیم کے شوقینوں کی جان یہ ہے جان. حیدرآباد کی تو یہ ہے شان یہ ہے شان.
पिस्ता हाउस की हलीम है जान मेरी जान। सारी दुनिया में मशहूर और जायकेदार सबसे ज्यादा फरोख्त होने वाली कई कौमी और बैन अल-अक़वामी इनाम याफ्ता पिस्ता हाउस हलीम, प्रोपरेटर मोहम्मद अब्दुल मजीद साहब हमेशा की तरह क्वालिटी का मियार बरकरार रखते हुए माह रमजान में बसत इफ्तिकार पेश कर रहे हैं पिस्ता हाउस हलीम। तशरीफ लाना ना भूलिए, कहीं मजा। पिस्ता हाउस की हलीम है जान मेरी जान। ख्वाबों का मेरा आशियाना, खूब सजा हकीकत बना। मलिका फर्नीचर, फारूक अशरफ के साथ नए दौर में बदलता अंदाज। फर्नीचर जो चले नस्ल दर नस्ल, हैदराबाद का शानदार पायदार मलिका फर्नीचर। शहरे हैदराबाद में पहली बार मलिका फर्नीचर पर फारूक अशरफ की जानिब से फर्नीचर के 10 आइटम्स डबल डोर अलमारी के साथ सिर्फ 15,500 में। महाराजा फर्नीचर स्टाइल या डेकोलियम फर्नीचर के 10 आइटम सिर्फ 15,500 में। इससे ज्यादा की खरीदारी पर बिस्तर का मुकम्मल सेट और एक डबल डोर की अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। 45,000 से ज्यादा की खरीदारी पर स्लीप रिलैक्स मैट्रेसेस 3 साल की वारंटी के साथ। गोदरेज की हैवी डबल डोर अलमारी मुफ्त हासिल कीजिए। बुकिंग खुली है, जल्दी करिए। मलिका फर्नीचर, वोल्टा एक्स रोड, मोगलपुरा, हैदराबाद। रमजान के आते ही हर तरफ हलीम और हरीस के चर्चे। जी हाँ, प्रोपराइटर या अली कैफे मोहम्मद यूनुस हमेशा की तरह पेश कर रहे हैं या अली कैफे हलीम। खालिस पोटले के गोश्त, असली घी, उम्दा मसाला जात से तैयार करदा या अली कैफे हलीम। जो भी एक बार चखे फिर कहीं ना भटके। शाम 4 बजे से रात देर गए तक दस्तियाब या अली कैफे हलीम। कुव्वत तवानाई का खजाना, पार्सल का खुसूसी इंतजाम, कार मशीनों के लिए पार्सल की कार तक सरबराही। मुसलसल बेस्ट हलीम का अवार्ड पाने वाली या अली कैफे हलीम। दोस्त अहबाब के साथ आइए, मजे उड़ाइए या अली कैफे हलीम। निज्द इमली बन बस डिपो, काली खबर, हैदराबाद। Match Point 7 Men's and Kids Wear, near 5 Station Road, Mogalpura. Since 1998, wide-ranging collection with contemporary styles and designer clothes, suits, Jodhpuri, designer Sherwani, jeans, trousers, shirts, t-shirts, formal and casual men's and kids wear, and all these at very reasonable price. Visit once. Match Point 7 Men's and Kids Wear, near 5 Station Road, Mogalpura, Hyderabad. शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाफ़रान मताम अल अरबी मंदी एन अरबियन डिशेज मुकम्मल इसी माह रमजानुल मुबारक की आमद पर सभी रोजेदारों की खिदमत में पेश करते हैं। एक हलीम की खरीदारी पर एक हलीम फ्री लीजिएगा। ज़ाफ़रान मटन हलीम पेश करते हैं प्योर पोटले का गोश्त 4 गुच्छा असली घी में तरबतर। एक हलीम की खरीदारी पर एक हलीम बिल्कुल फ्री लीजिएगा, बाय वन गेट वन फ्री। हमारे यहाँ आने वाले तमाम ग्राहकों का इस्तकबाल वेलकम करते हैं। ज़ाफ़रान मटन हलीम बैठ कर खाइएगा या पार्सल लेकर जाइएगा। एक हलीम की खरीदारी पर एक हलीम बिल्कुल फ्री लीजिएगा। इसके अलावा स्पेशल मटन मंदी एंड अरबियन डिशेस अलायदा फैमिली सेशन का इंतजाम किया गया है। प्रोपराइटर पाशा सेठ, उनके तमाम ब्रदर्स आप सबका इस्तकबाल वेलकम करते हैं। हमारा पता शमशीरगंज मेन रोड बिसाइड मस्जिद तकिया, मुगल फकीर अलियाबाद रोड, हैदराबाद। सेल नंबर 9395107051। ज़ाफ़रान मताम अल अरबी। एसएन वेडिंग मॉल, खूबसूरत रंग बिरंगे और जरीन लिबास, 50% डिस्काउंट ऑन खड़ा दुपट्टा, फिश कट, शरारा, डिजाइनर सूट्स, डिजाइनर साड़ीज, ड्रेस मटेरियल एंड रेडीमेड, दुल्हनों के लिए खूबसूरत कलेक्शन, अपने सरापे को 4 चांद लगाने के लिए सजाएं अपने आप को एसएन वेडिंग मॉल के स्पेशल कलेक्शन के संग। एसएन वेडिंग मॉल नियर फलकनुमा पैलेस, ऑपोजिट राइटू बाजार, इंजन बाउली, हैदराबाद।
میرا برخا میرا حجاب ہے میرا کانفیڈنس. زرزو برخا اینڈ حجاب واش مار بھگائے ڈرٹ اینڈ اوڈر, لاک کرے کلر اینڈ شائن اور دے فیبرک اسٹرینتھ. اب ڈٹرجنٹ اور ہیئر شیمپو کی چھٹی. زرزو برخا اینڈ حجاب واش, ویئر دا کانفیڈنس. السلام علیکم, کے ایم آر چیئرمین جناب موسیٰ صدیقی کا ایک ہی خواب, ہر کسی کے پاس ذاتی مکان ہو. کے ایم آر انڈیا ایسا نام جو پچھلے 23 سال سے بہترین خدمات کے لیے مشہور ہے. 200 acres پر ایئرپورٹ سے پہلے بس ڈیپو سے 6 kilometers پر شاندار علاقہ قائم کر چکے ہیں, جہاں پر میٹھے پانی اور کرایہ دار کی سہولت موجود ہے. اب موسیٰ نگر میں ناقابل یقین دام صرف 3 lakh, 4 lakh اور 5 lakh میں پلاٹ, 13 lakh میں شاندار RCC مکان. کے ایم آر سے جڑے, کرایہ دار نہیں مکاندار بنے. ڈیولپمنٹ ڈاکیومنٹ اور ڈسٹینس کے لیے صرف کے ایم آر کا نام ہی کافی ہے. ایک بار ضرور مشاہدہ کر لیں, بعد میں نہ کہیں ہم ہیں وہیں, ہم تھے جہاں. فوری فائدہ اٹھائیں, آرام گڑھ ایکس روڈ حیدرآباد. تو خالہ میں یہ رشتہ پکا سمجھوں؟ میری طرف سے تو ہاں ہے, پھر بھی میں ایک بار رخسانہ سے پوچھتی ہوں. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. سیزن کے تمام ناظرین کا پھر سے خیر مقدم کرتے ہیں. ماشاء اللہ, اپنی ٹی وی کی اسکرین پہ جو نمبر دیا گیا ہے اسے ڈائل کریے اور اپنی من پسند فرمائش بتائیں. آئیے کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی محترمہ, کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی اتر سے بات. جی بہن, اپنی فرمائش بتائیں. سہرہ کھلا کھلا. جی اور ایک رمضان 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 رمضان. جی انشاءاللہ, بہت بہت شکریہ نعت محفل پروگرام میں خیر مقدم کرتے ہیں آپ کا کال کرنے کے لیے. جزاک اللہ خیر. اسی ڈائل کرتے رہیے, اپنی من پسند فرمائش بتاتے رہیے. آئیے اس سے پہلے کچھ چند فرمائشیں ہمارے پاس رہ گئے, انشاءاللہ ہمارے ناظرین کو چند کر کے انشاءاللہ دو دو تین تین اشعار کر انشاءاللہ سنانے کی میں سعادت حاصل فرماؤں گا. اس کے بعد پھر انشاءاللہ تعالیٰ کالوں کا سلسلہ جاری رہے گا. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. بگڑی بناؤ مکی مدنی, در پہ بلاؤ مکی مدنی. بگڑی بناؤ مکی مدنی, در پہ بلاؤ مکی مدنی. دید تیری ہو عید میری, کراؤ آقا دید, کراؤ آقا دید, کراؤ مکی مدنی. در پہ بلاؤ مکی مدنی. گنبد خضرا کے سائے تلے, سائے تلے, سائے تلے, مجھ کو سلاؤ, مجھ کو سلاؤ مکی مدنی. در پہ بلاؤ مکی مدنی. بگڑی بناؤ مکی مدنی, در پہ بلاؤ مکی مدنی. محشر میں ہو لب پہ میرے, لب پہ میرے, محشر میں ہو لب پہ میرے,
لب پہ میرے کیا مجھ کو بچاؤ مجھ کو بچاؤ مکی مدنی در پہ بلاؤ مکی مدنی بگڑی بناؤ مکی مدنی در پہ بلاؤ مکی مدنی. السلام علیکم. یہ جو فرمائشیں تھے الحمدللہ ناظرین چند چند اشعار کر کر آپ کو سنانے کی ہم سعادت حاصل کریں گے. یاد رکھیں نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں, نعت خوانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں, بلکہ دنیا میں نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے, بلکہ دنیا میں نہیں قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. علی کی الفت کا تاج رکھتے ہیں, علی کی الفت کا تاج رکھتے ہیں, ہر مرض کا علاج رکھتے ہیں, ہم کو کیا ڈرائے یزیدیت سے بھلا, ارے ہم حسینی ہے حسینی مزاج رکھتے ہیں, ہم حسینی ہیں حسینی مزاج رکھتے ہیں. آئیے میں گزارش کرتا ہوں محمد حسن قادری سے کہ جو فرمائش ہے یہ رمضان المبارک کے مہینے کی برکتوں سے ہمارے سی سی این کے ناظرین کو میٹھی سی پیاری سی آواز میں کلام سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آل سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. مرحبا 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 رمضان رمضان رحمت کا مہینہ ہے, رمضان رمضان رحمت کا خزینہ ہے, یا شہر رمضان. مرحبا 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 رمضان رمضان رحمت کا مہینہ ہے, جس کو نماز روز کا ارمان ہو گیا اس پر خدا پاک مہربان ہو گیا. رمضان آیا قیدی شیطان ہو گیا, ناز اسی مہینے میں قرآن ہو گیا. زیادہ عزیز رکھتے تھے رمضان کو رسول, زیادہ عزیز رکھتے تھے رمضان کو رسول, ہوتی ہے اس مہینے میں ہر ایک دعا قبول. رمضان رمضان رحمت کا مہینہ ہے, رمضان رمضان رحمت کا خزینہ ہے, یا شہر رمضان. مرحبا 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 اس ماہ میں ہی پیدا ہوئے غوث اقدام, رمضان میں کیا ہے انہوں نے یہ انصرام, ہرگز پیا نہ دودھ کبھی دن میرا کلام, بچپن میں غوث پاک نے روزے رکھے تمام, روزہ نظر کا نور ہے دل کی امید ہے, روزہ نظر کا نور ہے دل کی امید ہے. رمضان مومنوں کے لیے گویا عید ہے, رمضان رمضان رحمت کا مہینہ ہے, رمضان رمضان رحمت کا خزینہ ہے, یا شہر رمضان. مرحبا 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 مرحبا
ہر روز دار حشر کے دن مسکرائے گا دیدار حق جمال نبی کا وہ پائے گا دوزخ کی آگ سے تجھے روزہ بچائے گا رحمت سے وہ خدا کی تو جنت میں جائے گا جو روزہ دار ہے یا وہ کامیاب ہے جو روزہ دار ہے یا وہ کامیاب ہے افطار بھی کرانے کا بے حد ثواب ہے رمضان رمضان رحمت کا مہینہ ہے رمضان رمضان رحمت کا خزینہ ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. ناظرین یہ تھے محمد حسن قادری جو بہت ہی پیاری سی میٹھی سی آواز میں رمضان المبارک کا کلام سنا رہے تھے. یاد رکھیں اپنی ٹی وی کی اسکرین پہ جو نمبر دیا گیا ہے اسے ڈائل کریے اور اپنی من پسند فرمائش بتائیں. آئیے کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں کون کہاں سے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بھائی اپنی فرمائش بتائیں. اپنی فرمائش بتائیں. جی اپنی فرمائش بتائیں. بی بی آمینہ کے پھول. جی انشاءاللہ ضرور آپ کے نعت شریف سنانے کی ہم سعادت حاصل کریں گے. بہت بہت شکریہ محفل نعت پروگرام میں خیر مقدم کرتے آپ کا. انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی پیاری سی میٹھی سی فرمائش کی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ فرمائشوں پہ فرمائشیں آتے جا رہے ہیں. انشاءاللہ ہمارے ناظرین کو ہم جلد سے جلد چند اشعار کر کر سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں گے. آئیے انشاءاللہ تعالیٰ اس سے پہلے کچھ چند اشعار ہمارے پاس چند اشعار نعت شریف کے کچھ موجود ہیں. انشاءاللہ میں گزارش کرتا ہوں سید اسامہ قادری سے کہ ہمارے سی سین کے ناظرین کو میٹھی سی پیاری سی آواز میں سنانے کی سعادت حاصل فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. صلی علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. افضل ہے دو جگہ میں گرانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے روشن ہے سب کا سینہ روشن ہے سب کا سینہ ایسا بنا یا رب نے ایسا بنا یا رب نے رمضان کا مہینہ چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چاروں طرف بہارے گر گر میں رونق گئے چاروں طرف بہارے گر گر میں رونق گئے وقت ترا بھی دیکھو آباد مسجد گے وقت ترا بھی دیکھو آباد مسجد گے نعتے پڑھو نبی کی نعتے پڑھو نبی کی کرو میں پلے شبینا چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چہرے
کھلے کھلے ہے روشن ہے سب کا سینہ ایسا بنا یا رب نے ایسا بنا یا رب نے رمضان کا مہینہ چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے اٹھو جلدی مومنو تم کرو سحر کی تیاری اٹھو جلدی مومنو تم کرو سحر کی تیاری قربان کرو خدا پہنی دپ کی پیاری پیاری قربان کرو خدا پہنی دپ کی پیاری پیاری قربان کرو خدا پہنی دپ کی پیاری پیاری کرو خدا پہنی دپ نی پیاری پیاری چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے روشن ہے سب کا سینہ ایسا بنا یا رب نے ایسا بنا یا رب نے رمضان کا مہینہ چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے چہرے کھلے کھلے گئے